الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا سیدنا عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سیدنا سعد رضی اللہ عنہ وضو کر رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس سے گزرے تو فرمایا، یہ کیا اسراف ہے؟ یعنی ضرورت سے زیادہ پانی استعمال کر رہے ہو. انہوں نے کہا، کیا وضو میں بھی پانی کا اسراف ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اگرچہ تم بہتی نہر کے کنارے پر ہی بیٹھے ہوئے وضو کیوں نہ کر رہے ہو؟